بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون زمین اور آسمانوں کی پیدائش میں اور رات اور دن کے باری باری سے آنے میں ان ہوش مند لوگوں کے لیے بہت نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے اور لیٹتے ہر حال میں خدا کو یاد کرتے ہیں اور آسمان و زمین کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں علم سے ہے تعمیر ترقی علم سے ہی خوشحالی ہے علم سے ہے مضبوط معیشت علم سے ہی ہریالی ہے علم سے ہے تعمیر و ترقی علم سے ہی خوشحالی ہے علم سے ہے مضبوط معیشت